बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात और तबसरों के साथ पाकिस्तानी हालात, वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। पिछले प्रोग्राम में हमने आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट के हवाले से कुछ गुफ्तगू की थी और क्या कि जनाब आसिम मुनीर साहब को फ्रेश नोटिफिकेशन चाहिए। 3 साल 5 साल की बहस शुरू कर दी गई है और शुरू करवाई गई है। बल्कि अब ज़रा मामला को आगे बढ़ाते हैं। तो फ़खर भाई, 3 साल जनरल आसिम मुनीर साहब ने पूरे कर लिए। इन 3 सालों में कहीं से कोई अच्छी खबर नहीं आई। क्राइसिस ही क्राइसिस हैं। और क्या बेहतर नहीं होगा कि नए आर्मी चीफ का तकर्रुर किया जाए, नए आर्मी चीफ आए और वो जो पिछले 3 सालों में और ख़ासतौर पर रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो इस वक्त फर्स्ट क्रिएट हुआ है, इन चीज़ों को ख़त्म करें? जी बिल्कुल, देखें एक चीज़ तो जो हमें इस वक़्त हमारे सामने आई है ना, वो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो मामलात ख़राब हुए, उसमें हमने देखा कि पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद, पाकिस्तान में अमेरिका के लिए फ़ौजी अड्डों का मामला जो था, वो ज़ेर बहस आ गया। अब वो इस तरह ज़ेर बहस आ गया कि इस्तांबुल में जो मुज़ाकरात हो रहे थे, उसमें अफ़गानिस्तान की तरफ से ये दावा किया गया कि जी उनकी फ़िज़ाई हदूद में जो ड्रोन आते हैं, वो अमरीकी ड्रोन जो हैं, वो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद या तो इस्तेमाल करके आ रहे हैं या पाकिस्तान के किसी फ़ौजी अड्डे से उड़ते हैं। अब ये वो पॉइंट है जिसके ऊपर इमरान खान ने एब्सोल्यूटली नट कहा था और अमेरिकन्स को बहुत बुरा लगा था कि जी ये फ़ौजी अड्डे किस लिए चाहिए थे। अब अगर पाकिस्तान में इस वक़्त अमरीकी फ़ौजी अड्डे हैं और वो सर्विलेंस कर रहे हैं ड्रोन के ज़रिए से, तो वो किन ममालिक की कर रहे हैं? एक चीज़। फिर उन ममालिक को आज उनमें से एक का तो आपको शिकवा आ गया, अफ़गानिस्तान का। तो क्या ईरान से भी आप इस तरह के शिकवे का इंतज़ार कर रहे हैं? क्या चीन से भी आप इस तरह के शिकवे का इंतज़ार कर रहे हैं? तो कहने की बात ये है कि आपने सारी जी हज़ूरी कर ली, वो जो लंच किया था जून में व्हाइट हाउस में, उसके जो मामलात थे वो खुलकर सामने आ गए। अब कहा यह जा रहा था कि जनाब अमेरिका ने बगराम का अड्डा मांगा है, वो अमेरिका को गिफ्ट में देना है। अफ़गानिस्तान में रेजिम चेंज होगा और उसके लिए यकदम सारे मामलात ख़राब होना शुरू हो गए। अच्छा, अभी आप देखें कि अवाम को कोई चीज़ आप डिलीवर नहीं कर सके। आपको जब डाके की ज़रूरत पड़ती है, आप कभी बिजली के बिलों में डाका डालते हैं, कभी आप गैस के बिलों के ज़रिए से करते हैं, कभी आप पेट्रोल की कीमत ₹2, ₹3, ₹5, ₹10 बढ़ाकर आप अरबों रुपए बटोर लेते हैं। और अभी हाल ही में जो रिपोर्ट आई है लाहौर से कि 47 अरब रुपए का एक डाका डाला गया, 2.5 करोड़ रुपया अदालत ने जुर्माना किया और मामला रफा-दफा हो गया। अंदाजा करें आप, इससे पहले 245 बिलियन रुपीस का मामला था कि बिजली की बिलों की मद में किस तरह से वो किया, कोई पूछने वाला नहीं है। यानी अवाम बदहाल है। आप सिंध में पीपल्स पार्टी की हालत देख लें, जगह जगह पे करप्शन के निशानात आपको नजर आ रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। आप अमन ओमान की सूरत हाल देख लें, ठीक है, रोजाना की बुनियाद पे हम दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ते हैं और फेंकते हैं। रोजाना की बुनियाद पर हम जो है ना शहीद होने वालों के लिए फातिहा पढ़ते हैं और उसके बाद एक दिलासे देते हैं, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि ये हम जा किस तरफ रहे हैं, हम पाकिस्तान को किधर लेके गए हैं। आज पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा हुआ है बताएं मुझे आप। अमेरिका के साथ लंच कर ली, अमेरिका की जी हुजूरी कर ली। बिल्कुल, तो मैं आपकी तरफ अगला सवाल लेके आ रहा हूं। अभी आपने बात की कि अफगान हुकूमत ने कहा कि ड्रोन आ रहे हैं और वो कहां से आ रहे हैं। तो मैं आपको एक वॉइस ऑफ अमेरिका का एक खबर सुनवाता हूं और ये खबर है उस वक्त की जब शाह महमूद कुरैशी वजीर खारजा थे, इमरान खान साहब वजीर आजम थे और जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे। तो अमेरिका के साथ खुफिया मामलात जो हैं वो उस वक्त चल रहे थे, पेंटागन के और जनरल बाजवा साहब के, और उनको यकीन दहानी करवा दी गई थी कि जनाब आप हमारी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल करेंगे। और कैसे करवाई गई ये खबर ज़रा सुनिए, उम्मीद है आप तक आवाज़ पहुंचेगी। वॉइस ऑफ अमेरिका की ये खबर है।
कि एक अहदेदार का कहना है कि पाकिस्तान ने अमरीकी फौज को अपनी फजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत और ज़मीनी रसाई दे दी है ताकि वो अफगानिस्तान में अपनी मौजूदगी को यकीनी बना सके। इस बारे में पाकिस्तान की तरफ से अब तक कोई वाज़ेह बयान जारी नहीं किया गया है। अलबत्ता वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने चंद रोज पहले मीडिया से बात करते हुए इस बारे में इनकार किया था। उनका कहना था कि पाकिस्तान को अमेरिका को बेसिस देने का कोई इरादा नहीं है। हालिया पेंटागन बयान के बाद पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा या किसी हुकूमती शख्सियत की तरफ से अब तक कोई बयान सामने नहीं आया है। तज्जियाकारों का कहना है कि अमेरिका खित्ते में अपनी मौजूदगी चाहता है और अफगानिस्तान की सूरत हाल के पेश नजर मुमकिन है कि पाकिस्तान गैर एलानिया तौर पर अमेरिका को सहूलत फराहम करे। ये खबर थी उस वक्त की फखर भाई कि ये पेंटागन और इनके दरमियान मामला चल रहे थे, तो ये वही खबर है। ये खालिद ये खालिद हमीद साहब हमारे रेडियो पाकिस्तान के भी कुलीग रहे हैं, पीटीवी में भी रहे हैं। आवाज़ उनकी आवाज़ से शनासाई इतनी है कि आपने वहाँ से सुनाई तो मैं पहचान गया, और बहुत सारे लाखों करोड़ों लोग आपके जो देखने वाले हैं उन्होंने भी इस आवाज़ को पहचान दिया होगा। मैं इस ज़िमन में आपके सामने एक बात रखना चाहता हूँ। ये 14 मई की बात है 2021 की जी। 14 मई 2021 की बात है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। पाकिस्तान में पूरी कौम छोटी ईद मना रही थी, खुशियां मना रही थी। उस दिन CIA के सरबराह जो थे विलियम, वो पाकिस्तान आए थे। जी हाँ। और सीधा उनकी जनरल बाजवा से मुलाकात हुई थी। उनका ये विजिट खुफिया रखा गया था। हाँ जी। तो मेरी उस वक्त मैंने ट्वीट भी की थी, ये खबर मैंने दी थी। तो उसके बाद ये खुफिया दौरा जो था, इसको 2 दिन के बाद या 2 महीने के बाद नवंबर में वो तस्वीर जारी की गई और फिर शो किया कि जैसे ये दौरा जो था ना उस वक्त किया गया। तो उसमें ये सारे मामलात थे। तो आपने जैसे देखा ना कि इमरान खान से एक इंटरव्यू अरेंज किया था जिसमें इमरान खान से सवाल किया गया कि आप अमेरिका को फौजी अड्डे देंगे, तो इमरान खान ने कहा एब्सोल्युटली नॉट। इसी तरह से ही जैसे अभी आपने मुनीर फारूक की ट्वीट का किया कि हम इसके ऊपर बहस देखते हैं कि छिड़वाते हैं सोशल मीडिया पे कि क्या क्या कहाँ से क्या फीडबैक आता है, फिर अकॉर्डिंगली हम उसको 27वीं तरमीम में कवर करने की कोशिश करते हैं या किसी और तरीके से। एनीहाउ, देखें जनरल बाजवा के बारे में तो बड़े हैरान कुन इंकशाफात हैं जो मैं नहीं बाकी बहुत सारे जर्नलिस्ट जो हैं, आप भी उससे वाकिफ हैं, अरशद शरीफ शहीद भी वाकिफ थे, और आज भी इमरान रियाज हो गए और जो दीगर लोग हैं। जनरल बाजवा उस वक्त क्या बातें करते थे, इजराइल को तस्लीम करने के हवाले से, ये मैंने नहीं कहा, ये हामिद मीर ने भी अपनी जो है ना तस्करा किया है अपने बातों में। तो अब ये सारा मामला सिविलियन सेटअप से बाला था। तो अगर एक आर्मी चीफ प्राइम मिनिस्टर को बाईपास करके इजराइल को तस्लीम करने की बात कर रहा है और एक अरब मुल्क से $3 अरब एडवांस वो लेके बैठ जाता है इजराइल को तस्लीम करने के चक्कर में कि जी मैं ये काम करवा दूंगा, और फिर वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर का दौरा भी फाइनल कर देता है, और कश्मीर के ऊपर जो आर्टिकल 370 है उसके ऊपर भी सारा मामला हो जाता है। तो ये तो मतलब है कि अभी भी आपको देखें, ये तो जनरल बाजवा की कहानी है। क्या आपको आज तक पता चल सका है कि वो व्हाइट हाउस में जनरल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ट्रम्प से क्या बातचीत हुई, लंच किया, उसके बाद कौन से मामला तय हुए? क्या आपको ये पता है कि आज सऊदी अरब के साथ डिफेंस एग्रीमेंट जो है उसकी हद-ओ-खाल क्या है, उसकी तफसीलात क्या है? नहीं पता, कुछ पता नहीं, वो गवारा ही नहीं करते। यानी पाकिस्तान की आवाम को, 25 करोड़ आवाम को पता ही नहीं है कि आज अगर कोई ब्लंडर हो गया है तो उसका खमियाजा कौन भुगतेगा और क्यों भुगतेगा। देखिए ये वही ब्लंडर है, ये वही बंद कमरों के फैसले हैं जिसमें
आपने 1979 में जब सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में आया, आप फ्रंटलाइन स्टेट बन गए। आपने उस वक़्त भरपूर तरीके से कहा कि जी ये जिहाद है, और दुनिया भर से बकौल जनरल मुशर्रफ मुजाहिदीन जो थे वो पाकिस्तान आए, अफगानिस्तान गए, उनकी ट्रेनिंग की गई, वो हीरो थे। इवन उसामा बिन लादेन हीरो था। फिर वो पूरा वेस्टर्न मीडिया उसको ग्लोरीफाई कर रहा था जिहाद को। फिर वो यहाँ से चले गए, सोवियत यूनियन के 10 टुकड़े हो गए, अमेरिका का मुफाद जो था वो वक्ती तौर पे पूरा हो गया, वो यहाँ से निकल गया। उसके बाद उन्होंने, क्योंकि अगर सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में ना आता तो अमरीकी अफवाज ने तो मिडल ईस्ट में जाके अपने अड्डे बनाने थे। वो जी जैसे हाँ। ही अफगानिस्तान से फारिग हुए, उन्होंने कुवैत पे इराक से सद्दाम हुसैन से चढ़ाई करवा दी, और फिर वो वहां जाके बैठ गए और अभी तक वहां बैठे हुए हैं। पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट बना, पाकिस्तान को F-16 तैयारे नहीं मिले थे, फिर बाद में कहीं जाके वो पैसे रुक गए, वो गंदम और फलाना ये सारी एनी हम पहले भी कर चुके हैं। फिर आ गया 9/11, फिर पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट बन गया। वो कल के मुजाहिदीन जो थे वो दहशतगर्द बन गए, और हमने पता नहीं कोalition फंड में 30 अरब लिए, 34 अरब लिए, लेकिन दहशतगर्दी की जंग अब आज भी उधर ही खड़ी है। अच्छा, पाकिस्तान वो 20 साल के बाद दोहा एग्रीमेंट करके वापस चले गए। पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट था, नॉन नेटो मेंबर स्टेट बन गया। आज फिर हम दहशतगर्दी के हवाले से, यानी पाकिस्तान पिछले 25-30 सालों से, पाकिस्तान जो है वो बजाय टूरिज्म के जरिए से 45 साल या से किसी सर, और जरिए से। आप एक तुर्की की खबर आप कर रहे थे, डिस्कस कर रहे थे, जी जिक्र जी कर रहे थे $50 अरब टूरिज्म से। जी जी, कल तुर्की में रिपोर्ट शाया हुई वहां पर कि इस साल जो थी वहां पर उन्होंने टूरिज्म के सेक्टर में, टूरिज्म इंडस्ट्री से $50 अरब कमाए हैं। पहले उनका कोरोना की वजह से टूरिज्म काफी इफेक्ट हुआ था, लेकिन अभी वो रिकवरी की तरफ गए हैं। तो ये रिपोर्ट आई, तो मैं सोच रहा था कि तुर्की टूरिज्म से $50 अरब कमा रहा है, और पाकिस्तान जो है वो टेररिज्म को हाईलाइट करके दुनिया को कहता है कि देखें जी इधर ये है। हमारे जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं, वो एक सेमिनार में कहते हैं कि एक और 9/11 जो है ना वो बर्पा हो सकता है, बड़ा दहशतगर्दी का वाकया हो सकता है। रिपोर्ट्स, तज्जिए और हर चीज पता नहीं क्या कुछ कर रहे हैं। यार हम इससे क्यों नहीं बाहर निकल रहे? मुझे समझ में नहीं आ रही है। ये कोई इतना बड़ा मामला थोड़ी है। ये 6,000 7,000 जो दहशतगर्द अफगानिस्तान की सरजमीन पर है, कह दो उनको एक ही दफा में कि जितने है ना वो मैदान सजा दें, और हम भी मैदान में उतर जाते हैं, आमने सामने मुकाबला हो, जो जिसमें जोर होगा वो जीत जाएगा। ये क्या बात हुई जनाब के हम इस वक्त एक ऐसे अलमिया में फंस गए कि सारी दहशतगर्दी जो है वो केपीके में घुसी हुई है। केपीके के गयूर काबिल रश्क और इतने अच्छे लोग जो हैं उनको जो है हम ब्रांड कर रहे हैं कि जनाब पश्तून जो है ऐसा है, पूछते शर्म आनी चाहिए हमें। मैं तो कहता हूँ जितना पख्तून इज्जतदार है, जितना वो मिलनसार है, जितना वो पाकिस्तान के बारे में जो उनकी कुर्बानी है, आप उसका हिसाब ही नहीं लगा सकते। आज जनाब उनको कॉर्नर किया हुआ है। अच्छा, और तो हमने जनाब 2,500 की किलोमीटर की पट्टी जो बॉर्डर हमारा अफगानिस्तान के साथ, वो हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ थी इंडिया के अगेंस्ट, हमने उसको दुश्मन डिक्लेयर कर दिया। दुश्मन भी जी हाँ। डिक्लेयर कर दिया, ऊपर से यहाँ पे जो सालों साल से मेहमान नवाजी की, मेहमान को, हमारा कल्चर है कि हम गेट दरवाजे पे जाके रुखसत करके आते हैं, हम उनको धक्के दे के निकाल रहे हैं और इतनी बेइज्जती करके निकाल रहे हैं। भाई वो ठीक है, हमारी पॉलिसी बदल रही है, जो भी उसकी वजह है, आप एक तरीके से करें। आज का बच्चा 5 साल का, आप नफरत का बीज बो रहे हैं। वो अफगानिस्तान में जाकर वो जब बड़ा होगा तो वो जब याद करेगा कि जैसे आज हमारे आबा अजदाद जो थे जब इंडिया से आए थे तो वहां पे हिंदुओं ने हमले किए, सिखों ने हमले किए और शहादतें हुई और पाकिस्तान के लिए उन्होंने शहादतें दी। आज वही लोग जब अफगानिस्तान जाएंगे, कल को ये नस्ल बड़ी होगी तो उसका क्या, वो इस बीच जो नफरत का हम बो रहे हैं इसका क्या रिजल्ट निकलेगा? एनी हाउ, मेरा कहने का मकसद ये है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान का मामला हो या BLA का मामला हो, देखें डायलॉग, बातचीत। तुर्की ने 40 साल वहां पर कुर्दों की प्रॉब्लम जो थी वो रही। अब्दुल्ला ओजलान
کو 90s میں انہوں نے اینڈ میں اس کو کسی دوسرے ملک سے ٹرکش انٹیلیجنس نے پک کیا جو کردوں کا سربراہ تھا PKK کا, اس کو قید میں رکھا, اس کو کنونس کرتے رہے, بالآخر بات چیت کے ذریعے سے جنگ بندی کے نتیجے پہ پہنچ گئے اور جنگ بندی ہوگی اور انہوں نے ہتھیار ڈال دیے. پہلے تو آپ ایمینسپیٹ کریں, آپ وجہ دیکھیں کہ لوگ ادھر گئے ہیں تو انہوں نے اسلحہ کیوں اٹھایا ہے. یہ کوئی اتنی بڑی سائنس, راکٹ سائنس نہیں ہے, اس کے مسئلے کا حل نکل سکتا ہے ان دا لارجر انٹرسٹ آف پاکستان. ہم جناب ہر معاملے میں ہم نے $34 ارب اس وقت ہم دہشت گردی کی سو کال جنگ کا حصہ بن گئے, اور اس کے پہلے ہمیں کلیشنکوف اور ڈرگز ملے, اس کے بعد ہمیں یہ صورتحال جو ہے نا جس کا ہم سامنا کر رہے ہیں. اور پھر پاکستان کی سارے چاروں اکائی جو ہیں ان کے اندر اتنی دوریاں پیدا ہو گئی ہیں کہ وہ کبھی آٹے کی ترسیل کے معاملے کے اوپر پھڈا پڑ رہا ہے تو کبھی کسی اور چیز کے اوپر. یہ پنجابی کارڈ ہے نا سر, یہ انہوں نے شریفوں نے پنجابی کارڈ ہی کھیلا اور کب آج تک, اور کیا انہوں نے. دیکھیں میں آپ کو حقیقت میں بتاؤں, میں آپ کو یہ بتاؤں, آج پاکستان پر کوئی کہیں سے بھی کوئی حملہ ہوگا میں فرنٹ لائن پر ہوں گا, لیکن میں یہ بات بالکل برملا کہہ رہا ہوں کہ پنجابی اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ بیوروکریسی کی ہے, چاہے وہ بزنس مین کی ہے, چاہے وہ کدھر کی ہے, انہوں نے ہمیشہ ڈومیننس کے چکر میں جو ہے نا ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. مجھے پہلے بتائیں, اگر اس وقت KPK میں اتنا بڑا مسئلہ کھڑا ہوا ہے تو وہاں پر ایک کور کمانڈر پشتون ہونا چاہیے تھا نا, کیوں نہیں ہے بھائی؟ کلچر کی بات ہے, روایات کی بات ہے, وہ جو وہاں کا ایک ایسا بندہ آپ وہاں پہ لگائیں, مسئلے کو حل کی طرف لے جانا ہے تو آپ یہ ڈیسیجن لیں گے. جس کو زبان نہیں آتی ہے, آپ مجھے بھیجیں میرے ساتھ ترکی چلیں, مجھے ترکی زبان آتی ہے, میں دیکھیں آپ کو کیسے معاملات میں اور آپ کو ساری چیز میں جو ہے نا آپ کو ویلکم کیا جاتا ہے. بھائی ایک بندہ اپنی بات اس میں کرے گا, وہ سمجھے گا. اب لوگوں کے اندر کیا امپریشن ہے, بلوچستان وہ کہتا ہے جی ہمارا حق ہے, یس بالکل حق ہے ان کا, بلوچ کا حق ہے وہاں کی معدنیات پر, بلوچ کا حق ہے وہاں کے سونے کے اوپر, بلوچ کا حق ہے وہاں کی گیس کے اوپر, بالکل ڈیٹائن. اگر وہ پاکستان کا حصہ ہے تو جتنا میرا حق ہے اتنا ہی اس کا حق ہے, برابر کا حق ہے. KPK میں اگر کسی کے علاقے میں معدنیات ہیں وہ ہیں, اس کی عوام کو تو پتہ نہیں ہے وہاں پر, اور یہ سو کال دہشت گردی کی جنگ کے بہانے جو ہے نا وہاں پر آپ یہ کر رہے ہیں. بھائی وہ کولیٹرل ڈیمیج میں 20 لوگوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں, اس کو کون جواب دے گا؟ اس کا خمیازہ تو پولیٹیکل گورنمنٹ بھگتے. اور آپ نے پوری کوشش کی کہ پہلے پیپلز پارٹی نے سفر کیا, ANP نے سفر کیا, اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سفر کرے. یعنی جہاں صلح صفائی کی بات ہو تو وہاں پہ سویلین سائڈ گھس جائے, اور جہاں پہ مارنے کی بات ہو آپ پوچھیں بھی نہ, آپ ان کی بات کو عزت بھی نہ بخشیں. اور آپ ان کی آج سہیل افریدی ایک ینگ لیڈر ہے وہاں پر, آج وہاں پر عمران خان جو بات کرتا ہے اس سے وہاں پہ منع. بھائی ایک جیل لیڈر کو آپ نے بند کر کے رکھا ہوا ہے, جو اگر وہاں سے جیل سے بیٹھ کر ایک پیغام دیتا ہے تو اگر امن ہو سکتا ہے تو آپ اس کو خدارہ ملک کی خاطر باہر چھوڑیں. بہت ہو گیا ظلم و ستم. آپ یہ دیکھیں نا, کیا مجھے آج آپ ایک ریفرنڈم کروا کے دیکھ لیں, آج آپ ایک ریفرنڈم کروا لیں, یہ زرداری, یہ نواز شریف, یہ شہباز شریف, یہ مریم نواز, یہ جتنے بھی ہیں, ان سب کو ان کے ایک طرف پوسٹر لگا دیں اور ایک طرف PTI کے عمران خان کا پوسٹر لگا دیں, یا ان لوگوں کے لگا دیں جو جیسے ڈاکٹر یاسمین ہیں اور وہ دوسرے جو وفادار لوگ ہیں ان کے لگائیں, اور ریفرنڈم کرا کے دیکھ لیں. عوام آپ کو بتا دے گی کس کے اوپر وہ, اور یہ سوال یہ رکھیں کیا یہ ایماندار ہے یا یہ چور ہے. ٹھیک ہے نا, آپ کو ایک تو رزلٹ آپ کو 8 فروری کو مل گیا, تو دوسرا آپ کو ابھی مل جائے گا. تو کہنے کا میرا مقصد ہے کہ آج آپ KPK کے اندر جو ہے نا منصوبہ بندی کر رہے ہیں کہ وہاں پہ گورنر راج لگا دیں گے, ہم چلنے نہیں دیں گے, ہم یہ کر دیں گے, ہم ایسی کی تیسی پھیر دیں گے, تو نقصان کس کا ہے؟ آج آپ اگر فخر بھائی بات یہ ہے کہ آج سے 4 سال پہلے 21 میں پاکستان کہاں کھڑا تھا؟ پاکستان انٹرنیشنل فورسز کے لیے افغان طالبان اور انٹرنیشنل فورسز کے درمیان برج کا کام کر رہا تھا, فیسیلیٹیٹر تھا, اور افغانستان سے جو غیر ملکی فوجوں کا انخلا ہو رہا تھا اس میں مین پلیئر تھا. پاکستان ہب تھا اسلام آباد,
तो उस वक्त ये सिचुएशन थी। इस वक्त ये है कि वही इमरान खान, अपोजिशन, चकजई साहब, ये सारे क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि काबुल से बराह रास्त बात कर लेते हैं और कोई मसला नहीं है, वर्किंग रिलेशनशिप भी है, बातचीत भी है, लेकिन ये नहीं कर रहे। उसका नतीजा ये निकला कि अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुश्तरका इलामिया जो है, कभी दोहा हुकूमत जारी कर रही है और इस्तांबुल हुकूमत जारी कर रही है, और हमारी खारजा पॉलिसी, हमारी अफगान पॉलिसी इस हद तक डिक्लाइन का शिकार हो चुकी है कि अब हमें एक नहीं 3-3, 4-4 सालिसी चाहिए, सालिस हम कर रहे हैं। तो ये तो है हमारी डिक्लाइन। अब आगे बढ़ते हैं। अमेरिका और भारत का दिफाई इसमें जी इसमें आप ये देखें कि अगर पाकिस्तान का वज़ीर दिफा अफगानिस्तान को कहे कि जी आप हमारी जमानत दें हमारे मुल्क में अमन की, हम भाई न्यूक्लियर पावर हैं, हम यानी उस मुल्क से हम जमानत भी मांग रहे हैं अपने अमन की, और उस मुल्क से हम कह रहे हैं कि जनाब आप ये भी करें कि आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना हो। भाई अगर मुझे किसी से उन्होंने कोई वीडियो दिखाई है? जी वो तो देखे ना, उनका ये क्लेम है कि जो IK जो है, ये दाइश की जो तंजीम है, ठीक है, इसके ठिकाने जो हैं ये पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर है। और उन्होंने जो है कुछ लोगों को इस तरह से शामिल करके उधर भेज दिया और उसकी वीडियो भी बना दी, वहां पे मीटिंग कर दी। अब वो दावा ये करते हैं कि जनाब ये जो IS के जो है ये बलूचिस्तान में कहीं है, पाक अफगान बॉर्डर के पास कहीं पर इनका ठिकाना है, तो आप इनकी सरगर्मियों को कलाकुमा करें। और हालांकि मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान ने रशिया में दाइश ने कार्रवाई की तो पाकिस्तान ने एक बंदा जो था वो पकड़ के रशिया के हवाले किया। ईरान में हुआ तो पाकिस्तान ने उसमें कोऑपरेशन की इंटेलिजेंस शेयरिंग में। तुर्की के साथ पाकिस्तान ने बंदा पकड़ के दिया और दाइश का ही था और उनके हवाले किया। ये ऑन रिकॉर्ड बातें हैं। और फिर जब तुर्की ने तहकीकात की तो तुर्की के इस्तांबुल में एक बड़ा खौफनाक किस्म का कोई दहशतगर्दी का मंसूबा होने जा रहा था दाइश की तरफ से, वो उन्होंने नाकाम बनाया वहां पर। तो कहने का मेरा मकसद ये है कि अगर एक तरफ अफगानिस्तान का ये दावा है तो दूसरी तरफ वो फजाई हदूद के इस्तेमाल की बात कर रहे हैं। हम उनकी कि हम कह रहे हैं कि उनकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, वो कह रहे हैं हमारी फजाई हदूद जो है उनके खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। तो ये मामलात जो थे, ठीक है, हमने बहुत सारी मीटिंग्स की, सारा कुछ किया, लेकिन बात कहने की ये है कि हमें तो डिप्लोमेसी का मतलब तो ये होता है कि कल जैसे आपने कहा कि मरी में हमने उनको इकट्ठे किया था, हम लोग अमन की बातचीत करवा रहे थे। आज हम उल्टा सारी गंगा बहना शुरू होगी। आज अफगानिस्तान का वजीर खारजा अगर इंडिया जाता है तो हमें इसके ऊपर जो है ना परेशान होने की बजाय हमें ये देखना चाहिए कि वो क्यों गया, उसकी वजह क्या है। अच्छा, कि कल को क्या अफगानिस्तान अगर वो कहता है कि जी हमारा वजीर खारजा फलानी जगह पे क्यों जा रहा है, नहीं, देखें ये तो इंडिपेंडेंट स्टेट्स के जहाँ पे सोवरेनिटी की बात है, तो हमें ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। हाँ, हमारे लिए जो हम कहते हैं कि ये जो TTP है, ये जो दहशतगर्द हैं BLA वगैरह, इनको इंडिया की खुफिया एजेंसी की फंडिंग मौजूद है, इनको सारा कुछ है, बिल्कुल है, और इसके ऊपर हमें चलना है ना आगे। अब अगर हम तुर्की में बैठ के इसके ऊपर कैसे आगे बढ़ सकते हैं जब हमारे आपस में ही हमने बॉर्डर्स बंद कर लिए हैं और हमने कलभूषण पकड़ा, और कलभूषण पकड़ने के बाद उसका पूरा नेटवर्क पकड़ा, जब सारी चीजें हमारे पास पकड़ा, फिर और भी लोग एक्टिव पकड़े हैं। हमने ईरान को बताया कि देखें ये रॉ इधर से ऑपरेट कर रही है, ईरान ने हमारे साथ इंटेलिजेंस शेयर की। अब ईरान का भी जैश उल अदल के हवाले से जो CIA की प्रॉक्सी है विजन है, देखें ये जो सबसे बड़ा नुकसान पाकिस्तान को हुआ है ना, ये जो प्रॉक्सीज वार शुरू हो गई है ना, ये प्रॉक्सी वार सबसे ज्यादा खतरनाक है। और मैं आपको ये बात बता दूं आज आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से लोगों को कि मैंने साल से जो इंटेलिजेंस काउंटर टेररिज्म में लोग हैं, मैंने उनसे ये जानने की कोशिश की कि वजह क्या है, ये मामला क्या है। तो देखिए उन्होंने बड़ी जबरदस्त बात की। उन्होंने कहा एक है गुर्बत,
اور ایک ہے مذہبی رجحان. یعنی ایک بندہ مذہبی ہو کہ اتنا ہو جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے میں اس طرف چلا جاؤں. دوسرا ایک بندہ جو ہے نا غربت سے اپنے بچوں کی اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ کہتا ہے خودکشی سے بہتر ہے میں اس طرح کی تنظیم میں جا کے چلو یہ کام کرتا ہوں مجھے پیسے ملیں گے. پیسے سے وہ ہو رہا ہے. اب افغانستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے دہشت گردی کے حوالے سے یا پاکستان کا یا اس کا وہ ہے ڈرگس کا. اب ڈرگس جو ہیں وہ $1 ٹریلین سے زیادہ کی ڈرگ کی اسمگلنگ جو ہے وہ ہوتی ہے. اچھا یہ ڈرگ کی اسمگلنگ کدھر جا رہی ہے؟ یہ آبویسلی یورپ جا رہی ہے یورپ اور یہ روٹ ہے سارا. اب اس کو بجائے کرب کرنے کے افغانستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چین کے کیا چین چاہے گا کہ افغانستان ڈی سٹیبلائز ہے؟ کیا پاکستان چاہے گا؟ نہیں. جب ہم نہیں چاہتے تو ہمیں یہ معاملہ حل کرنا چاہیے تھا. اینی ہاؤ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ اب 6 نومبر کو وہاں پہ ملاقات دوبارہ ہونی ہے اور یہ جنگ بندی چلتی رہے. اور یہ جو خواجہ آصف صاحب ہمارے وزیر دفاع جو ہیں جو یہ اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ بیانات دے کے سارے معاملے کو خراب کرتے ہیں, لگتا ہے ایسا ہے کہ ایک خارجہ پالیسی جو ہے وہ عطا تارڑ صاحب اور وہ طلال چودھری صاحب چلا رہے ہیں, ایک خارجہ پالیسی جو ہے نا وہ ڈیفنس منسٹر صاحب چلا رہے ہیں, اور ایک خارجہ پالیسی وہ بند کمرے میں کہیں ہو رہی ہے. وہ پتہ نہیں کون ابھی تک کسی نے علانیہ یہ بتایا نہیں کہ استنبول میں پاکستانی وفد کی قیادت کون کر رہا تھا اور کون کون تھا. یہ تو چل رہا ہے. خیر ہمارے اس وقت 4-5 وزیر خارجہ ہیں اور ان میں ایک محسن نقوی صاحب بھی ہیں. تو اگلی خبر جو ہے سر وہ ڈسکس کرتے ہیں کہ پاکستان امریکہ اور بھارت کے درمیان دفاعی معاہدہ ہو گیا اور 10 سال کا. پہلے یہ 2005 میں ہوا, پھر ایکسٹینڈ ہوا 15 تک گیا, پھر ایکسٹینڈ ہوا 25 تک گیا اور اب ایکسٹینڈ ہو کے یہ 35 تک چلا گیا. ایک خبر تو یہ. دوسری خبر یہ ہے اس میں کہ امریکہ نے بھارت کو 6 ماہ کے لیے مزید ویو آف کر دیا چابہار بندرگاہ تجارتی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے, اور بھارت کو ایک ٹریڈ روٹ دے دیا افغانستان کے لیے. تو یہ تو ہو رہا ہے امریکہ اور انڈیا کے درمیان, جبکہ ہم کیا کر رہے ہیں اس دوران ہمارے فیلڈ مارشل نے لنچ کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ. ہمارے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ دوبارہ گئے, ان کو معدنیات آفر کی, نوبل پیس پرائز کے لیے نامینیٹ کر دیا. اس کے بعد ہمارے پرائم منسٹر نے ٹرمپ کو سیلوٹ بھی کر دیا. ہمارے پرائم منسٹر نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی وہ خوشنودی کی. پھر صدر ٹرمپ جو ہیں وہ ہر فورم پہ ہماری تعریفیں کرتے ہیں, ہم بڑے خوش ہوتے ہیں اور پھر اس کو ہائی لائٹ کرواتے ہیں, اس کو بتاتے ہیں کہ جناب پاکستان کی موجودہ عسکری اور سول قیادت نے امریکہ کو فتح کر لیا ہے, وائٹ ہاؤس فتح کر لیا, پینٹاگون فتح کر لیا. تو یہ اچانک معاہدہ, دفاعی معاہدہ, اور وہ بھی کوالالمپور میں خاموشی سے دونوں ملکوں کے وزیر دفاع اکٹھے ہوتے ہیں اور معاہدہ اناؤنس ہو جاتا ہے اور ہم دیکھتے رہ جاتے ہیں. یہ کتنی بڑی ناکامی ہے. یہ جو ہے نا جن کی گھر میں عزت نہ ہو نا ان کی باہر بھی عزت نہیں ہوتی. امریکی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا یا کوئی بھی جو ہے وہ ہمیشہ سے اپنے انٹرسٹ کو واچ کرتے ہیں. انہوں نے دیکھ لیا کہ پاکستان میں ایک غیر مقبول, ایک غیر آئینی جو ہے نا سیٹ اپ ہے, تو لہٰذا یہی موقع ہے کہ ان کو بغت کیا جائے اور ان سے اپنے مقاصد حاصل کیے جائیں. اور انہوں نے آپ کو بٹھا کر آپ کے ساتھ جو شرم الشیخ والا معاملہ کر لیا, ابراہیم اکورڈ والے جو آپ سے وعدے کرنے تھے اسرائیل کو ریکگنائز کرنے کے لیے, تسلیم کرنے کے لیے, آپ نے وہ سارا کچھ کر دیا. اچھا اب اس سے جڑے جو ڈاٹس ہیں وہ آپ کو پاکستان میں نظر آنے شروع ہو گئے. یعنی مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ یوں تو بڑے جلسے کر رہے تھے, جلوس نکال رہے تھے. ابھی جب سے غزہ میں پاکستانی فوج بھیجنے کا معاملہ آیا, دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ کمٹمنٹ امریکی صدر نے اور جو سب سے زیادہ ان کو سوٹیبل جو کمٹمنٹ لگی ہے وہ یہی لگی ہے
کہ حماس جو ہے نا، یہ دیکھیں ترکی کی، آپ کو پتہ ہے نا ترکی کے سفارتی تعلقات ہیں اسرائیل کے ساتھ، لیکن بالکل ہے. ترکی کی فوج جو ہے وہ اسرائیل نہیں چاہتا کہ وہاں پر آئے، ٹھیک ہے، لیکن پاکستان کے اسرائیل سے سفارتی تعلقات نہیں ہیں، لیکن پاکستانی فوج کے اوپر اس کو اعتراض نہیں ہے. کیوں؟ آپ نے ایسی کیا کمٹمنٹ کی ہے؟ آپ نے ایسی کیا کمٹمنٹ کی ہے کہ حماس کے اوپر آپ سٹیبلٹی وہاں پہ کیسے لائیں گے؟ اگر انٹرنیشنل سٹیبلائزیشن فورس کا آپ حصہ بنتے ہیں تو آپ کس کی کمانڈ میں بنیں گے وہاں پر؟ ایک چیز اس کا تو ابھی تک جواب نہیں آیا. کتنے فوجی جائیں گے؟ اس کا بھی کوئی جواب نہیں آیا. کیا رول ہوگا؟ اس کا جواب نہیں. کیا آپ حماس سے اسلحہ چھینیں گے؟ اسلحہ چھین کے کس کو دیں گے؟ آپ کو امریکہ کہتا ہے یہ اسلحہ ہمارے والے کرو، یا اسرائیل کہتا ہے ہمارے والے کرو، تو آپ کی فوج وہاں پہ یہ اسلحہ لے کے کس کے حوالے کرے گی؟ اور پھر جو فلسطینی نہتے جن کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، جو اسرائیل کی وحشیانہ بمباری کے نیچے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، وہ کس چیز کے لیے دے رہے ہیں؟ بھائی ان کے لیے تو بڑا آسان تھا کہ وہ نقل مکانی کرنے کے لیے رضامند ہو جاتے، اور وہ کہتے ہیں ہم لاکھوں کی تعداد میں یہاں سے ہجرت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہماری جان کی بخشش دو. وہ وہیں پہ اپنے سرزمین پہ اپنی قبرستان، اپنی قبروں کا دفن تدفین جو ہے وہیں پہ اس کو ترجیح دے رہے ہیں. وہ کیوں؟ کہ ان کو غزہ سے محبت ہے، اپنی سرزمین سے محبت ہے. اور ہم ایک سازش کے تحت وہاں پہ جا کر ان کو ان کے حقوق سے محروم کرنے، اور یہ جو وحشیانہ بمباری اور یہ بچوں کی شہادتیں اور بھوک سے افلاس سے وہ جو مر رہے ہیں، ہم اس کا ایک حصہ بن کر وہاں پہ جا رہے ہیں. پھر کس سے پوچھا آپ نے؟ پاکستان کے نوجوانوں سے پوچھا آپ نے؟ پاکستان کی عوام سے پوچھا آپ نے؟ نہیں پوچھا. آج آپ پوچھ لیں شہباز شریف سے کہ کیا ان کو یہ پتا ہے کہ اس سارے معاملے کے کیا خد و خال ہے؟ انہوں نے تو آتے ہی کہا وہ ٹرمپ نے ہمارے ساتھ جو 20 پوائنٹ شیئر کیے تھے یہ وہ نہیں ہے، ایک دم مکر گئے بات سے. تو آپ دیکھیں کہ جو ٹرمپ آپ کو بغب کر رہا تھا کہ آپ نے 7 طیارے گرا دیے، تو وہ ایسے نہیں کر رہا تھا. ان کا ایک مقصد تھا، وہ مقصد لینا چاہتے ہیں. ابھی آپ نے کمٹمنٹ تو کر دی ہے فوج میں، اب جب آپ اس سے پیچھے ہٹیں گے یا نہیں کر سکیں گے، آپ ہٹ کے دکھائیں، پھر دیکھیں آپ تیور ان کے کیسے بدلتے ہیں. اور اینڈ وٹ کاسٹ؟ آپ کو کیا مل رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں مل رہا. آپ تو ملک کے جتنے بھی اثاثے ان کے سودے کر رہے ہیں. ابھی پاکستان کو تو پرسوں کچھ کو آپ نے پاکستان کے معدنیات کا سودا کر دیا، آپ نے پاکستان کا وہ جو پسنی پورٹ ہے اس کا سودا کرنے جا رہے ہیں، آپ پاکستان کے جو دیگر جو ایسٹس ہیں ان کے بارے میں آپ ریکارڈنگ کو دیکھ لیں. ہر وہ چیز جس کا پاکستانی عوام کو پتہ ہی نہیں ہے، اس کا سودا جو ہے آپ کر رہے ہیں، اور پتہ ہی نہیں ہے کہ معاملات کہاں جا رہے ہیں. اب اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ امریکی نے آپ کو یہ بتا دیا کہ بھائی صاحب دیر از نو فری لنچ. ہم نے جو آپ کو کھانا کھلایا اس کے بدلے میں آپ کو ہم نے بتا دیا، اور آپ نے کمٹمنٹ کر دی کہ اب یہ کریں. تو اب انڈیا کا اور امریکہ کا جو 10 سال کا معاہدہ ہوا ہے اس میں کیا چیز ہے؟ اس میں انٹیلیجنس شیئرنگ ہے. انٹیلیجنس شیئرنگ کس چیز کی ہوگی؟ آپ مجھے بتائیں. اگر آپ امریکہ کے الائی ہیں تو پھر آپ انڈیا کے ساتھ مل کر کے امریکہ کو کون سی انٹیلیجنس شیئرنگ کریں گے؟ کس کے بارے میں کریں گے؟ چین کے بارے میں کریں گے. بھائی چائنا چین ہی ہے، ہے نا. پاکستان ہے، ایران ہے اور افغانستان ہے. بھائی افغانستان بھی ہو تو وہاں پہ بھی چین کا معاملہ ہے، رشیا کا معاملہ ہے. پاکستان ہو تو یہاں بھی چین کا معاملہ ہے، رشیا کا معاملہ ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کون سا کام ملک کی خاطر کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے تو 10 سال کا ایگریمنٹ کر کے آپ کو دکھا دیا کہ بھارت ہمارا ٹرسٹیبل الائی ہے، اس کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ ہے. اور یہ بات تو سب کو سمجھ آنی چاہیے کہ جب امریکہ آپ کی زیادہ تعریفیں کریں تو سمجھ لیں، جیسے میں نے آپ کے پروگرام میں شاید ہم نے لاسٹ ٹائم بھی یہ بات کی تھی کہ جب محبت حد سے بڑھ جائے نا تو پھر نفرت کا سلسلہ جو ہے نا بڑی جلدی آتا ہے. تو اب آپ اس کے لیے تیار ہو جائیں. انڈیا نے اپنی فوجیں تیار کر لی ہیں، جنگی مشقیں وہ کر رہی ہیں. اب آپ دیکھیں گے کوارڈ کا وہ حصہ ہے،
بھائی اگر اپنے فوجی بچانے کے لیے مغربی ممالک کے فوجی اسرائیل کے فوجیوں کی جان یہودیوں کی جان بچانے کے لیے پاکستانی فوج غزہ میں جا سکتی ہے تو انڈیا کی فوج جو ہے وہ چینی مفادات کے لیے چائنا سے کیوں نہیں وہ لڑوائیں گے؟ یہ سمپل سی بات ہے، پیسہ پھینک تماشا دیکھ، ٹھیک ہے، یہ ساری بات ہے۔ اچھا ہمارے معاملے میں تو پیسہ بھی کہیں نہیں ہے نا، پیسہ ہم تو نہیں ہے، کہیں پہ بھی نہیں کھڑے ہوئے، ہم تو ٹھیک صرف ہے ہاں ہماری تو اوقات ہی بس اتنی ہے سر، اقتدار اختیار اور عہدہ، بات ختم۔ جی ہاں، یہ جو وہ بیٹھے ہوئے ہیں کہتے یہ طیارہ پکڑیں گے، آپ کو یاد نہیں ہے اسحاق ڈار لاسٹ ٹائم کیسے سینٹرل ایشیا کے ملک کے دورے پہ گئے طیارے میں بیٹھ کے اور وہاں سے پھر لندن فرار ہو گئے؟ جی ہاں، یہ ان کا یہ ثابت شدہ ان کا کردار ہے، اور یہ ان کی اندر جرت نہیں ہے اخلاقی کہ یہ آ کے انڈیپینڈنٹ میڈیا کو سامنا کر سکے، ہم یہ تو وائٹ ہاؤس ایک سے سوال نہیں کرتے۔ ہم وائٹ ہاؤس سے صرف اتنا مانگ رہے ہیں کہ سر آپ پاکستان کے لیے نہ آئین کی بات کریں، نہ قانون کی، نہ جمہوریت کی، نہ انسانی حقوق کی، نہ الیکشن کی، نہ جائز حکومت کی، ان تمام چیزوں کو ترک کریں، بس آپ ہمارے سر پہ دست شفقت رکھیں اور پھر دیکھیں ہم آپ کی کیا کیا خدمت کر سکتے ہیں۔ ہم تو یہ مانگ رہے ہیں اپنے پاکستان کے لیے۔ بالکل، وہ تو کل کو وہ بھی یہی کہیں گے یار یہ آپ کے ملک کی وجہ سے جو ہے نا ساری دنیا میں معاملات خراب ہیں، جیسے آپ نے 26 نومبر کو گولیاں ماری، ٹھیک ہے، اس کے بعد 13 کو آپ نے مریدکے میں جو کچھ کیا، ایسا کریں آپ ایک چھوٹا بم جو ہے نا اپنی آدھی آبادی پہ گرا دیں تاکہ پاکستان کی آبادی کم ہو اور یہ دنیا کے مسئلے مسائل بھی کم ہو، وہ بھی تو کر اللہ دیں تعالیٰ گے۔ جی، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے اور ہمارے حکمرانوں کو صحیح فیصلے کرنے کی توفیق دے۔ تو اس کے ساتھ ہی بھائی صحیح فیصلے تو آپ کے تبھی ہوں گے نا جب آئین اور قانون کی بات آپ مانیں گے۔ یہاں تو آپ نے دیکھ لیا کہ یہ جو موجودہ حکمران ہیں جب ان کی عوام نے ان کو دو ٹھوکر مار کے ان کو مسترد کر دیا تو یہ بندوق ہاتھ میں لے کر آ گئے اور قبضہ کر کے بیٹھ گئے۔ یہ پاکستان جو ہے وہ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں میری فوج ہے، جس طرح عمران خان بھی کہتا ہے فوج بھی میری ملک بھی میرا، بھائی ہر پاکستانی یہ بات کرتا ہے کیونکہ فوج جو ہے وہ جز ہے، وہ کل نہیں ہے، ریاست جو ہے وہ عوام ہے، وہ کوئی ایک ادارہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ میں شہادت کو ترجیح کروں گا کہ میں کسی غیر ملکی کے آگے کھڑے ہو کے سلوٹ کروں۔ جرت کیسی ہوئی جو ہے وہ اس ملک کا چاہے جعلی وزیر اعظم تھا، اس کی جرت کیسی ہوئی کہ اس نے کھڑے ہو کر اس کو امریکی صدر کو سلوٹ کر دیا اور پورے پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی توہین کی۔ یہ تو میرا خیال ہے کہ یہ جرت رندانہ انہوں نے دی ہے جنہوں نے جعلی فارم 47 دیا ہے۔ فخر بھائی سیدھی سی بات ہے اور سمپل سی بات ہے، تو یہ انہیں سوچنا چاہیے کہ ایک ایسی لیڈرشپ کو جو ریجیکٹڈ تھی، جو ہاری ہوئی ہے، اور ایسے خاندانوں کو دوبارہ مسلط کیوں کیا، اور اگر مسلط کیا ہے تو اس کے سارے جو نقصانات ہیں اور جو پاکستان کی تباہی ہو رہی ہے اس کا ذمہ داری بھی ان پر آئے گی۔ اور اگر یہ معاملات اگر ان سے نہیں سنبھلتے تو ہم یہی کہیں گے کہ 3 سال ہو چکے اور 3 سال میں آپ کی کارکردگی شیٹ سب کے سامنے ہے، تو مہربانی کریں آپ ایک ایسے مسئلے میں الجھ گئے جو مسئلہ آپ کا تھا نہیں، وہ پاکستان کے عوام کا اور پاکستان کے سیاسی رہنماؤں کے درمیان مسئلہ تھا۔ انہوں نے کسے منتخب کرنا ہے کسے نہیں وہ فیصلہ دے چکے۔ 9 فروری آپ کے پاس بہترین وقت تھا کہ آپ اس فیصلے کو تسلیم کرتے۔ آپ کے سینئرز نے، آپ کے بزرگوں نے، آپ کے آئیز اور ہیئرز نے آپ کو بہت سمجھایا لیکن آپ نہیں سمجھے، اور آپ ایک ایسے پولیٹیکل نیریٹو اور ایک ایسے ذاتی پولیٹیکل ایجنڈے کو لے کے آگے بڑھے کہ جس کی کوئی آج تک اختتام نہیں ہو سکا۔ تو میرا خیال ہے فخر بھائی کہ یہ آرمی چیف کا کام نہیں ہوتا، یہ جی ایچ کیو کا کام نہیں ہے، یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کام نہیں ہے، یہ ڈی جی ایم کا کام نہیں ہے کہ وہ ایک خاندان کے لیے، ایک خاندان کو مسلط کرنے کے لیے، ایک خاندان کے لیے ان کے دست و بازو بنے، اور اس خاندان کو مسلط کرنے کے لیے تمام کا تمام میڈیا کو، عدلیہ کو، پارلیمان کو،
اور انسانی حقوق کو پامال کرنا شروع کر دیں، اور پھر یہ ان کا کام نہیں ہے کہ سیاسی جماعتوں کو اس طریقے سے کچلا جائے اور اس ذاتی ایجنڈے کو حاصل کرنے کے لیے گولی چلائی جائے. تو میرا خیال ہے کہ ان کو سمجھ آ جانا چاہیے یہ زمانہ بدل گیا ہے. ہم شروع میں بات کر چکے ہیں. تو اگر یہ اسی ڈگر پہ چلتے رہے تو اگلے 10 سال بھی نہ ان کے نام پہ کوئی عزت آئے گی، نہ ان کو کوئی کامیابی ملے گی. آخری بات آپ کہنا چاہیں تو فخر بھائی، اس کے بعد پھر اجازت چاہیں گے. دیکھیں، میں تو آپ کو بتا دوں کہ دیکھیں، دنیا میں کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص جو ہے نا وہ اپنے کل بن جائے اور وہ سارے معاملات کو دیکھیں. اور پاکستان تو الحمدللہ سے گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنی جگہ بنانے کے لیے بالکل فٹ ہے. کہ آپ دیکھیں جی، اگر آپ کو سیاست کا شوق ہے تو آپ سیاسی جماعت بنا لیں یا سیاسی جماعت جوائن کر لیں. آپ کو جو ہے نا خارجہ پالیسی میں دلچسپی ہے تو آپ سی ایس ایس کا ایگزام دیں اور دفتر خارجہ میں آ جائیں، ایگزام دے کے کامیابی حاصل کریں. آپ کو تجارت کا شوق ہے تو آپ ایک انڈسٹری لگا لیں، اس کا وہ کر لیں. جب آپ اپنی مرضی سے ملک کی سرحدوں کا دفاع کرنے کے لیے ایک فورس میں آئیں گے، دیکھیں نا، پولیس اسٹریٹ کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے لوگ پولیس میں جاتے ہیں یا پولیس افسر اس میں لگتے ہیں، ڈی ایم جی ڈسٹرکٹ مینجمنٹ میں جاتا ہے. کسی بھی ملک میں جو بندہ فوج میں جائے گا وہ بارڈرز کو کنٹرول کرے گا، دشمن کو آنکھیں دکھائے گا. لیکن جب آپ جو ہے وہ اپنے سول آبادی میں آپ آ جائیں گے تو آپ کی تو ٹریننگ کا مزاج ہی ڈفرنٹ ہے، آپ کا مزاج ہی ڈفرنٹ ہے. آپ نے تو یس سر کہنا ہے. اب حکم ہوتا ہے اس کو اٹھا لو، حکم ہوتا ہے اس کو غائب کر دو، اور یہ کر دو، اوکے سر ٹھیک ہے. پھر اس کی کمپلیکیشنز ہیں، اس کی کانسیکوینسز ہیں، اور وہی آ رہا ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کسی بھی ملک کی فوج کے پیچھے جب عوام کھڑی ہوتی ہے تو بارڈر پہ کتنا ہی بڑا دشمن کیوں نہ ہو اس کو پرواہ نہیں ہوتی، کیونکہ عوام پیچھے سے کھڑی ہوتی ہے. وہ کہتی ہے فکر نہ کرو، ہم ساتھ ہیں. لیکن یہاں پہ تو اب صورتحال ایسی ہوگی ہے کہ عوام کو بھی کچل دیا، ہر ایک کا مستقبل کچل کے رکھ دیا، چوروں کے ہاتھ میں ملک کی لگام دے دی ہے، اور پھر سارے معاملے کو خود کنٹرول کر رہے ہیں. مجھے تو کسی فرنٹ پہ ایسا ثابت کر دیں کہ آپ کامیاب ہیں، کوئی انویسٹمنٹ آئی ہو. بالکل نہیں. وہی بات ہے کہ آخر میں ہم یہی کہیں گے کہ فرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن. تو ہم صرف یہی گزارش کر سکتے ہیں. بقیہ انشاءاللہ جی آپ کے ساتھ پروگرام کرتے رہیں گے. اپنے ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.